शाम साहब, एनी रिग्रेट इन लाइफ? हाँ जी, वो गुनाहों पे गवाह ना बनाओ, ये हुक्म दिया गया है। तो बाकी तो फिर गुनाह भी सरजद हुए हैं तो उन पे तौबा करते रहते हैं हर वक्त। आपको पता है 14 साल पहले भी कोट एंड कोट यही जवाब दिया था आपने रात गए में मुझे। कोट एंड कोट। कोई ऐसी चीज शाम साहब जिसमें तिश्नगी रह गई हो? बहुत से ख्वाब रह गए, कोई शेयर करना चाहें अगर आप? मैं चाहता, यानी पाकिस्तान जो है, जो मेरे दिल में था, मेरे जहन में था, वो अभी तक ख्वाब अधूरा है। कितने % वो ख्वाब अधूरा आपका जो जहन में आपके था? मैं समझता हूँ कि आप 50-50 लगा लें बस। यानी पाकिस्तान कायम है अल्लाह के फजल करम से, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन पाकिस्तान, ऐसा पाकिस्तान जिसमें कोई महरूम ना हो, जिसमें सबके लिए मौके हों, जिसमें हर एक को तालीम मिले, उसकी सेहत का ख्याल रखा जाए, उसको रोजगार मिले, ऐसा पाकिस्तान वो नहीं बन पाया। वो अभी नहीं बन पाया। एनी रिग्रेट इन लाइफ सवेरा साहबा? हाँ, मुझे ये कि अगर मेरे पास मैं PhD जो है मैंने पाकिस्तान से की, पंजाब यूनिवर्सिटी से की। उस वक्त चूंकि मेरे बच्चे छोटे थे और बहुत से मसाइल थे, तो बस एक ये होता है कि कभी अगर उस वक्त और तरह सोचा होता, शायद गाइडेंस और तरह होती, चीज़ें और तरह होती, तो बाहर से की होती। बस ये बाहर से करना चाहिए। अभी देखें ना, ये खवातीन के उन कुर्बानियों और उन मामलात में से एक है कि मैं बाहर नहीं जा सकी। बस कुछ बहुत सारी खवातीन को फेस करना पड़ता है। लेकिन उसकी भरपाई ऐसे हो गई कि फिर मैंने अपनी एक फेलोशिप की अपनी PhD के दौरान ही, जो मैंने एरिज़ोना स्टेट यूनिवर्सिटी से की। अच्छा, वेरी गुड। हाँ, लेकिन ये कि वो एक है कुछ ना कुछ कंपनसेशन हो गया। लेकिन ख्वाहिश ये बहुत ज्यादा थी और उस वक्त के मियां साहब और बच्चे साथ गए थे? नहीं, वो यहीं थे। मेरे पंजाबी का एक बड़ा पुराना गाना आपने शायद सुना ना हो, शामी साहब ने जरूर है, फड़ कुंजियां ते अपना क्या है, हाँ। ऐसी रिस्ट्रिक्शन नहीं थी कि मियां ने नहीं जाने दिया या वो उस तरह का मसला नहीं था। कुछ अपने शायद उस वक्त गाइडेंस थोड़ी और तरह मिल जाती है, चीजें मैं और तरह एक्सप्लोर कर पाती, जो अब अपॉर्चुनिटीज हैं या अब नजर आती हैं, वो उस वक्त नहीं थी। ठीक है, तो इसलिए एक रिग्रेट। शामी साहब, कभी किसी चीज पे गिल्ट फील होता है? देखिए, एक अखबार नवीस के तौर पर कई गलतियां हुई, लेकिन जब भी मुझे एहसास हुआ मैंने उस पर माजरत कर ली। ठीक है, और बाकायदा अखबार में छापी। तो इसलिए मुझे इस पे इत्मीनान होता है कि बर वक्त मैंने गलती की इस्लाह कर। मगर हम लोगों पे बड़ा एतराज़ होता है शामी साहब कि हम जब किसी की ऐसी चीज़ जिससे किसी की इज्जत उछल जाए या जो चीज़ उसने न की हो उस पर इल्ज़ाम लग जाए, वो तो छापते 3, 4, 5 कॉलमी, और उसके बाद छठे पेज पे हम बारीक से लगा देते हैं कि इदारा माजरत खां है। कोशिश की है कि अगर ऐसी कोई सूरत पैदा हो तो अजाला हो उसका और माफी मिल जाए, और उसी 4 कॉलमी में हो, 4 कॉलमी में कोई ऐसा वाकया अगर आप शेयर कर सकें जिससे लोग सीख सकें कि हाँ, हम सब, हमारे बड़े लोग, हमारे सीनियर्स भी गलती भी करते हैं, उन्हें एहसास भी होता है और फिर वो उसको दुरुस्त भी करते हैं। जस्टिस सरदार इकबाल चीफ जस्टिस थे जी, उनके खिलाफ मैंने एडिटोरियल लिखा और उस पर मुझे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई हुई। मैं उस वक्त तो बड़ा इसको कारनामा समझ रहा था, लेकिन जब मैं अदालत में कार्रवाई हुई और मालूम हुआ कि किसी जज के ऊपर नहीं लिखना चाहिए क्योंकि वो उसकी सफाई कहाँ देगा, और तो फिर मुझे उस पर माजरत हुई, शर्मिंदगी हुई। मैंने उसका बरमला इजहार किया और उसको उस पर माफ़ी मांगी, और उस माफ़ी के बाद डॉक्टर जो हमारे जस्टिस सरदार इकबाल थे उनसे मिसाली ताल्लुकात कायम हो गए। उन्होंने पूरे सिदक दिल से मुझे माफ़ कर दिया। तो आज भी मुझे इसका इत्मीनान है कि वो मुझे माफ़ किया उन्होंने। और फिर मैंने जब वो रिटायर हुए तो उनकी रिटायरमेंट पर जो मैंने एडिटोरियल लिखा तो उन्होंने मुझे बताया कि जनरल ज़ियाउल हक ने उनसे कहा कि शामी साहब ने जिस तरह का एडिटोरियल आपकी रिटायरमेंट पर लिखा है, अगर मेरी रिटायरमेंट पर मुझे यकीन हो जाए कि वो ऐसा एडिटोरियल लिखेंगे तो मैं अभी रिटायर होने को तैयार हूँ। उनको भी मैं याद करता हूँ, उनकी आली ज़र्फ़ी को और अपनी कम ज़र्फ़ी को भी याद करता हूँ, और आज भी इस पे अपने अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ। सुभान अल्लाह। लेकिन ये तो तय है शामी साहब पूरी इंसानी तारीख़ में कि किसी भी उम्र का, किसी भी सतह का शख्स हो, अगर वो अपनी गलती की करेक्शन करता है तो बहरहाल वो बड़ा आदमी तस्वुर होता है। तो ये तो आपके लिए एक तारीखी तकरीर आपने कोर्ट में भी और भी तो की थी, वो कासमी साहब की मौजूदगी वो तो उसका अली भुट्टो साहब के दौर में मार्शल कोर्ट में जो मुझ पे मुकदमा कायम हुआ वहाँ चला, तो हमने अदालत का बाइकाट कर दी। हमने कहा कब मैं इसको तस्लीम नहीं करता, इसको अदालत तस्लीम नहीं करता और सफाई पेश करने से इनकार करता हूँ।
تو میرا جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ ایک تاریخ کا حصہ ہے اور میں اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے توفیق دی وہ بیان دینے کی. اور جب عطا اللہ قاسمی صاحب کے خلاف ایک نوٹس لیا جسٹس ثاقب نثار صاحب نے تو ان کی عدالت میں پیش ہوا اور پھر انہوں نے مجھے کہا اور میں نے ان کو پیغام بھی دیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے بڑی مجلس میں کہا کہ آپ نے مجھے عطا اللہ قاسمی صاحب کی سفارش کی اور جب میں بولنے لگا تو انہوں نے مجھے بولنے سے روک دیا. میں نے کہا آپ دیکھیں آپ غصے میں معلوم ہوتے ہیں, اگر غصے میں عدالت جو ہے عدالت نہیں رہتی. اور میں نے پھر ان کو خوب ٹوکا اور تعلق قاسمی صاحب کا خوب دفاع کیا. ان کے اوپر بڑی زیادتی کی انہوں نے اور میرا خیال خود بھی وہ توبہ کرتے ہوں گے اور اپنے آپ سے معذرت کرتے ہوں گے اور جب بھی ملتے ہیں وہ تھوڑے شرمندہ سے ملتے ہیں. تو اس پہ آپ کو کوئی اس پہ آپ بالکل کلیئرٹی کہ وہ درست معاملہ تھا. بالکل وہ درست معاملہ تھا. اور یہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے کسی بھی ریاست میں کسی طرح کے بھی حالات ہوں آپ سمجھتے ہیں نہیں ہونی چاہیے یا مخصوص حالات میں آپ دستور کی وائلیشن میں قائم دیکھا نا مارشاء اللہ نافذ ہوا, دستور کو توڑا گیا اور اس لیے میں سمجھتا ہوں دستور کے مطابق ملک کو چلنا چاہیے اور اس کی وائلیشن نہیں ہونی چاہیے چاہے کیسے ہی حالات کیوں نہ ہو. کوئی سے بھی حالات کیوں نہ ہو. آج میری یہ رائے ہے. آج آپ کی رائے یہ مجھے یاد ہے میں نے آپ سے ایک نجی محفل میں بھی پوچھا تھا. تھینک یو. اوکے واہ. اسٹے ود اس ناظرین کہیں نہیں جائیے گا. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ پروفیسر ڈاکٹر سویرا شامی صاحبہ. آپ ہیڈ ہیں ڈیجیٹل میڈیا کی پنجاب یونیورسٹی میں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم مجیب الرحمان شامی صاحب. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست پروگرام کے اگلے مرحلے میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے. چھوٹے سے وقفے کے بعد ویلکم بیک ناظرین. زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ پروفیسر ڈاکٹر سویرا شامی صاحبہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں نامور صحافی محترم مجیب الرحمان شامی صاحب. محترمہ ہیپیسٹ مومنٹ آپ کی زندگی کا؟ جب میں نے مطلب پی ایچ ڈی اپنی کمپلیٹ کی اور جو میری کانوکیشن تھی ڈگری اس میں میری خواہش تھی کہ جب بھی میں پی ایچ ڈی ہو میری کانوکیشن ہو رہی ہو میں ڈگری لوں تو میرے والدین جو ہیں وہ سامنے بیٹھے ہوں. تو میرا خیال ہے وہ سب سے میرے لیے خوشی سب سے خوشی مطلب اولاد کے ہونے کے علاوہ یہ ایک ایسا لمحہ تھا جو اس میرے زندگی میں اس کی خواہش. شامی صاحب سب سے پرمسرت لمحہ آپ سے دیکھیں ہم اردو میں پوچھیں گے سب سے پرمسرت لمحہ آپ کے لیے. دیکھیے اگر آپ جو مجھے بہت خوشی دی ہے نا اب تو اس جو ہم نے یہ جو چند روز پہلے رافیل گرائے جنگ جیتی ہے بس اس میں بہت خوشی دی. اچھا اس وقت اتنی پشمردگی تھی کہ ہم تصور نہیں کر سکتے کہ اپنی پرفارمنس ایسی ہو سکتی اور پاکستان نے جس طرح پرفارم کیا اللہ کے فضل سے وہ اتنی خوشی مجھے ہوئی ہے کہ ابھی تک میرا دل اس سے بھرا ہوا ہے. جنگ پہ تالی بجانا تو اچھی بات نہیں ہے مگر اب کیا کریں مسلط کر دی جائے تو پھر بجانی پڑتی ہے نا شامی صاحب. بالکل. شامی صاحب یہ بتائیے کہ اب ہمارا چونکہ شو کی نوعیت اور ہے مگر مختصر میں یہ ضرور جاننا چاہوں گا کہ اس کے بہت سارے معاشی اقتصادی اسٹریٹجک فوائد پاکستان اس جنگ کے جیتنے کے بعد حاصل کر سکتا ہے. آپ کو وہ کنسولیڈیٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں فیوچر میں؟ لگ ایسا رہا ہے جو پاکستان کا جو امیج بہتر ہوا ہے اچھا اس کی ساکھ بہتر ہوئی ہے. اب دیکھیں دنیا میں پاکستان کا جو بیانیہ ہے اس کو قبول کیا گیا ہے. کوئی ملک جو ہے انڈیا کی خواہش کے مطابق پاکستان کی مذمت پہ تیار نہیں ہوا اور انڈیا ایک ہر بین الاقوامی فورم پہ اس کو سیٹ بیک ہو رہا ہے. تو یہ ایک بڑا اگر ہم آگے یکسو ہو جائیں اپنی غلطیوں کو ازالہ کر لیں تو میرا خیال ہے کہ کیونکہ یہ تو اخلاقی برتری ہے نا اور اس کا ایک امپیکٹ ہے اس کے اچھے اثرات ہیں مگر عملی طور پہ جوہری تبدیلی میں یہ بدل پائے گا انشاءاللہ. ہمیں اپنی تعلیم کی طرف توجہ دینی چاہیے, اپنی آبادی کو کنٹرول کرنا چاہیے اور اپنی معاشی جو ترقی ہے اس کی رفتار تیز کرنی چاہیے. یہ سارے لوازمات ہیں جو ہمیں پورے کرنے ہوں گے کیونکہ ہم بہت ساری قوتوں کے نزدیک تو ہوئے ہیں نا اور اس سے ہم بہت سارا فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں. اس سے یہ بھی ہوا نا ہمارا اپنے اوپر اعتماد بڑھا ہے. یس ہم اپنے اوپر بے اعتمادی کا شکار ہوئے کہ ہم شاید کچھ کر نہیں پائے اور ہم سمجھتے تھے ہم بہت پیچھے رہ گئے اور ہم بس اپنے آپ کو ایک بہت مزمحل قوم سمجھ رہے تھے. تو ہمارے اوپر اعتماد جو ہے نا اپنا بحال ہوا, بلا کی خود اعتمادی آئی ہے الحمدللہ. آگے کیسے ہی طیارہ کیوں نہ دے دو ہم تمہیں دکھائیں گے کہ ہم اس سے کیا کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ. شامی صاحب سب سے یادگار لمحہ دوسری سینس میں بھی آپ لینا وہ تو پھر جو ہمارا سقوط ڈھاکہ ہے جب ہم جنگ ہارے نا وہ بھولتا نہیں آپ کو, وہ نہیں بھولتا نہیں.
وہ اتنا دل کا زخم ہے. کاش ایسا نہ ہوتا. میں تو آپ دیکھیں مجھے تو میرے اتنا کپکپی چھڑ گئی, اتنی میرے اوپر کتنے ہی وہ کھیس ڈالے گئے. اچھا. اور میری کپکپی جو تھی وہ رکتی نہیں تھی, اور آج بھی وہ میرے دل کا زخم ہے. کاش ایسا نہ ہوتا. شامی صاحب یہ فرمائیے, سب سے تلخ یاد زندگی میں